औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज शब बारात की मुबारक रात अल्लाह तबारक व तआला ने हमको ज़िंदगी में एक मरतबा फिर अता फ़रमाई। आज आपसे मुखातिब होने का मकसद यह है कि शब बारात के कुछ मामूलात आपके साथ शेयर किए जाएँ, जो कुरान व हदीस और बुज़ुर्गान दीन, सूफ़ियाए कराम, मशाइर उम्मत के तजर्बात अफादात का निचोड़ है। उन्होंने जो बताया है वो आपके सामने शेयर करूं, ताकि हो सकता है कि किसी एक आदमी की इबादत अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में मकबूल हो जाए। हम बताएं, हम आगे शेयर करें, हम भी ये इबादत करें, अगला आदमी भी करे, तो हो सकता है किसी एक इखलास वाले का सजदा अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो जाए और उसके सदक़े हम सब की बख्शिश हो जाए, मग़फ़िरत हो जाए। तो आज की रात जितने भी अमाल किए जाते हैं वो मुस्ताहिब अमाल किए जाते हैं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक भी कुछ अमाल किए जाते हैं। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की एक हदीस हमें मिलती है, रवायत है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम इस रात कब्रिस्तान में भी तशरीफ़ ले गए और हज़रत आयशा को ये भी वसीयत नसीहत भी फरमाई कि इस रात अल्लाह तबारक व तआला का लुत्फ़ व करम इतना होता है कि बनु कल्ब की बकरियों के ऊपर जितने बाल हैं इतने अल्लाह तबारक व तआला मुसलमान उम्मत के गुनाहगारों की बख्शिश फरमा कर उनको जन्नत का संदेशा अता फरमाते हैं। तो इन हदीस से मालूम होता है, और फिर बुजुर्गान दीन सूफियाए कराम का ये मामूल रहा है कि इस रात को इबादत रियाजत किया करते थे। रात को जाग कर इनफरादी तौर पर इबादत की जाए या इज्तमाही तौर पर इबादत की जाए, किसी भी अंदाज के साथ अल्लाह तबारक व तआला को याद किया जाए, ऐसी इबादत की जाएँ, ऐसी नफली इबादत की जाएँ जो अल्लाह तबारक व तआला के तकर्रब का बाइस बने। तो बुजुर्गान दीन ने कुछ ऐसे मामूलात बताए हैं जो आपके साथ में शेयर करता हूँ। सबसे पहले तो कोशिश ये करें कि इस रात को नज़दीक तरीन जो कब्रिस्तान है, मुसलमान मर्द हजरात वहाँ जाएँ या अपने वालदैन की कब्रों के पास जाएँ, वहाँ पे जाके फातिहा पढ़ें, इखलास पढ़ें, आयतुल कुर्सी पढ़ें, सूरत तकासर पढ़ें, अव्वल आहद दुरूद शरीफ पढ़ कर उसका सवाब उन कब्रिस्तान वालों की रूह को इसाल करें। और फिर औरतें जो हैं वो कब्रिस्तान न जाएं, बल्कि वो घरों में ही मगरिब की नमाज के बाद फातिहा, इखलास, दुरूद पाक और ये आयात बैनात का विर्द करके अपने मरहूमीन को तोहफे के तौर पे पेश करें। इस रात की इब्तिदाई अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ मांग के की जाए। मगरिब की नमाज के बाद नफली नमाज जो नमाज अवाबीन है वो अदा करने की कोशिश की जाए, उसको अदा किया जाए। और मर्दों के लिए सबसे जो बड़ी बात है कि वो इशा की नमाज भी बाजमात अदा करें, और आने वाली जो सुबह फजर की नमाज है वो भी बाजमात नमाज अदा करें। तो सही हदीस से ये साबित है कि जो शख्स इशा की नमाज जमात के साथ अदा करता है और सुबह फजर की नमाज जमात के साथ अदा करता है, तो गोया वो पूरी रात इबादत में रहा है। तो ये आसान सा अमल हम सब कर सकते हैं। आज की रात तो कम अज़ कम ये अमल ज़रूर करना चाहिए। उसके अलावा ज़िक्र अज़कार की अगर कोई महफ़िल हो रही हैं, आपकी मसाजिद में तकरीब हो रही है, किसी घर में कोई अल्लाह के ज़िक्र और मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम के ज़िक्र की बज़्म से जाई जा रही है, तो ज़रूर उसमें शामिल हो जाइए। इसके अलावा कुछ बुजुर्गान दीन ने यह भी फरमाया है कि आज की रात अगर कोई शख्स बेरी के जो पत्ते होते हैं वो पानी में डाल के पानी गर्म करके वो गुस्ल करता है, तो वो जादू से महफूज रहता है। ये भी किसी बुजुर्ग के मुजर्रब अमलियात में से हो सकता है। बुजुर्गों ने तजर्बात किए हैं, उन तजर्बात से उनको जो इस्तेफादा हुआ तो उम्मत की आसानी के लिए उन्होंने बता दिए हैं। तो अगर कोई शख्स ये अमल करना चाहता है तो ये अमल भी ज़रूर करे। इसके अलावा बुजुर्गान दीन का जो मुजर्रब अमल रहा है कि इस रात कम अज़ कम 3 दफ़ा सूरह यासीन शरीफ पढ़ी जाए। 3 दफ़ा सूरह यासीन शरीफ पढ़ने के बाद फिर 3 दफ़ा इस सूरत दुहान पढ़ी जाए, इनकी तलावत की जाए। इसके अलावा आयत करीमा जो है ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन 100 दफ़ा इसका विर्द किया जाए। इसके बाद फिर अस्तग़फ़ार जो है सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़न्बिन व अतूबु इलैहि फ़ग़फ़िरली कम अज़ कम 100 दफ़ा ये पढ़ी जाए। उसके बाद दुरूद पाक जो है, कोई भी दुरूद पाक पढ़ें, 100 दफ़ा दुरूद पाक पढ़ लें।
اس کے بعد جو ہے کوشش کریں کہ نفلی نماز ہے لیکن بڑی افضل نماز ہے صلاۃ التسبیح، یہ آج کی رات ہر آدمی پڑھنے کی کوشش کرے، اور صلاۃ التسبیح خشوع اور خضوع اخلاص کے ساتھ سب حضرات پڑھیں۔ اس کے علاوہ قیام اللیل کے 8 نوافل اگر آپ ادا کر لیں، لیل کی جو قیام ہے اس کی نیت کر لیں اور 8 نوافل 2 کر کے آپ ادا کر لیں، تو یہ بھی صوفیاء کرام کا ایک بڑا مجرب نسخہ رہا ہے۔ اس کے علاوہ حلقہ ذکر اور نعت، جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا ہے کہ اجتماعی عبادت جو ہوتی ہے اس کی برکت یہ ہوتی ہے کہ اس میں کسی ایک آدمی کی قبول ہو جائے جو صاحب حال آدمی ہو، صاحب تقوی ہو، نیک آدمی ہو، اللہ کا خوف رکھنے والا ہو، اللہ کی محبت میں مستغرق ہو اور محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق میں مبتلا ہو، تو ہو سکتا ہے اس کی صحبت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی پوری محفل پہ اپنا خصوصی کرم فرما دے۔ تو آج کے دن یہ بھی کوشش کر لیں کہ کسی بھی محفل میں ضرور شامل ہو جائیں۔ اگر آپ کے ارد گرد کوئی اللہ کے ولی کا مزار ہے تو وہاں پہ جا کے فاتحہ اور اخلاص پڑھ لیں، اس نیت کے ساتھ کہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ اپنے وقت کا اللہ کا دوست تھا، ولی تھا، اور اللہ کے ولیوں کی قبروں پہ جو انوارات و تجلیات برستی ہیں ہمیں قرآن بتاتا ہے، تو اس لیے وہاں پہ جا کے آپ فاتحہ اخلاص پڑھ لیں، درود پاک پڑھ لیں۔ پھر اس رات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے جو روایت ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام مغفرت کی جو دعا مانگا کرتے تھے کہ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، کہ اے اللہ تو معاف فرما اور معاف کرنے والوں کو تو پسند فرماتا ہے۔ اس دعا کو کثرت کے ساتھ کیا جائے۔ اگر کسی کو عربی میں یہ دعا نہیں آتی تو وہ اردو میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگتا رہے اور یہ کہتا رہے کہ یا اللہ تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، تو ہمیں معاف فرما دے۔ بس اگر اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرما دیں تو ہم پہ کرم ہو جائے گا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ دے کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مانگی جائے، صحابہ اکرام کا وسیلہ دیا جائے، بدری صحابہ کا، عشرہ مبشرہ کا وسیلہ دیا جائے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری پیاری اور لازوال اہل بیت کا وسیلہ دے کے اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگی جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں شہیدان کربلا کا واسطہ دیا جائے، یعنی التجائیں کی جائیں، گڑ گڑا کے اللہ کی بارگاہ میں مانگا جائے، اور براہ راست کسی وسیلہ کے بغیر بھی آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگ سکتے ہیں۔ آپ اللہ کو مانگیں، جس طرح نقشبندی صوفیاء کا ایک ورد ہے کہ وہ ختم خواجگان شریف پڑھتے ہیں، تو آج کی رات اگر کوئی ختم خواجگان شریف تعداد کے ساتھ پڑھ جائے تو میں سمجھتا ہوں سب سے زیادہ مجرب نسخہ ہے، کیونکہ ختم خواجگان میں اللہ کو ذاتی اور صفاتی ناموں سے پکارا جاتا ہے کہ یا اللہ ہو، یا عزیز ہو، یا ودود ہو، یا کریم ہو، یا وہاب ہو، یا حی ہو، یا قیوم۔ پھر دعائیں اس طرح مانگی جاتی ہیں کہ حسبنا اللہ نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر، یا قاضی الحاجات، یا دافی البلیات، یا حل المشکلات، یا کافی المہمات، یا شافی الامراض، یا منزل البرکات، یا مسبب الاسباب، یا رافع الدرجات، یا مجیب الدعوات، یا امان الخائفین، یا خیر الناصرین، یا دلیل المتعیرین، یا غیاث المستغیثین اغثنا، یا مفرع المعذونین رب انی مغلوب فانتصر، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ارحم الراحمین۔ کتنی خوبصورت یہ دعائیں ہیں، کتنے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذاتی اور صفاتی نام ہیں۔ بزرگوں نے قرآن و حدیث کا نچوڑ نکال کر ہمارے سامنے رکھ دیا ہے، تو یہ ختم خواجگان اس انداز کے ساتھ اگر اللہ کو پکارا جائے، اخلاص کے ساتھ پکارا جائے، خشوع و خضوع کے ساتھ آج کی رات پکارا جائے، اور پھر آج کی رات جو قرآن و حدیث کی تشریحات سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ شرک کرنے والے کی کبھی معافی نہیں ہے، اس لیے شرک خفی ہو یا شرک جلی ہو، ہمیں اللہ کی ذات اور صفات میں کسی کو بھی شریک نہیں کرنا چاہیے۔ وہ یکتا ہے، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی ہمسر نہیں ہے، اس کی کوئی اولاد نہیں ہے۔ اس لیے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد کو اپنے قلب و باطن پہ نقش کیا جائے اور شرک سے اپنی جان کو آزاد کروایا جائے۔ پھر دوسرا، والدین کی نافرمانی کرنے والے کی بھی اس رات بخشش نہیں ہوتی، اس لیے اپنے والدین اگر زندہ ہیں تو ان سے معافی مانگ لینی چاہیے، اور اگر وہ قبروں میں چلے گئے ہیں تو ان کی قبروں پہ جا کر ان کو اصال ثواب کا تحفہ دے کے وہاں پہ جا کر اپنی ندامت اور شرمندگی کا اظہار کیا جائے، اللہ سے معافی مانگی جائے۔
خونی رشتوں کو جو توڑنے والا ہے اس کی بھی بخشش نہیں ہوتی۔ تو آج کی رات جوڑنے والی رات ہے، آپس میں تعلقات قائم کیے جائیں۔ اگر کوئی آپ سے ناراض ہے تو اس کو معاف فرما دیں، کسی نے اگر زیادتی کیا تو اللہ کی رضا کی خاطر آپ اس کو معاف فرما دیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو معاف فرما دے گا۔ یعنی آج کی رات عبادت کی جائے، اخلاص کے ساتھ، خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ کو پکارا جائے، کیونکہ رمضان کی آمد ہے، اور رمضان کی آمد سے پہلے یہ رات ہمیں رمضان کی تیاری کا حکم دے رہی ہے۔ رمضان کی تیاری باطنی طور پر تب ہی ممکن ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہو جائیں، اپنی زندگی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوہ حسنہ کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی اس رات کی برکتوں سے ہمیں مستفید فرمائے، اور اپنے دامن رحمت میں اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جو رحمت والا وہ ایک حلقہ ہے اس میں ہمیں شامل فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔